بشر کی فکر، ان کا مرتبہ، ان کے مرتبے کو کس طرح سمجھے؟ بشر کی فکر، ان کے مرتبے کو کس طرح سمجھے؟ فضائل کی زمین کا آسماں ہے موسیِ کاظم، فضائل کی زمین کا آسماں ہے موسیِ کاظم، یہ جو کہہ دیں زباں سے آیتِ قرآن بن جائے، یہ جو کہہ دے زباں سے آیت قرآن بن جائے، کلام پاک کی گویا زباں ہے موسیِ کاظم، کلام پاک۔